السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Once again ایک نئی ویڈیو آیا ہوں پشاور سپن منڈی میں. آج مال بہت ہی خوبصورت آیا ہے. تو سٹارٹنگ میں ایک بچہ دکھاتا ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے اور یہ چیک کرو ماشاءاللہ بہت ہی سٹینڈنگ وائز بھی صحیح ہے ان کا اور چکی بھی ماشاءاللہ پوری اٹھی ہوئی ہے اور خوبصورت بچہ ہے. 250 روپے دی ماشاءاللہ 55,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی ایکٹیو بچہ ہے خوبصورت. میں اس کا اور بھی مال آپ کو دکھاتا ہوں. جو بھی پسند آئے تو رابطہ کر سکتے ہیں. جس پینو سی جدید دو اس دو بچوں کا 45,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ خوبصورت ہے اور سٹینڈنگ وائز اس کا بھی صحیح ہے. وہ پسند ہے نور سی جیسے ماشاء اللہ یہ بھی چیک کرے. اس کا بھی 45,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے لیکن یہ فکس ریٹ نہیں ہے. انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی. اس کا پورا لاٹ دکھاتا ہوں بعد میں اس کا نمبر بھی دوں گا. جس بھائی کو پسند آئے تو وہ پھر رابطہ کر سکتے. ماشاء اللہ یہ بھی چیک کرے. خوبصورت افغانی دمبے ہیں اور ماشاء اللہ ہیوی چکی والا ہے اور یہ پورا لاٹ جو ہے نا 45,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ماشاء اللہ یہ چیک کرو پرنٹ. یہ پرنٹ بہت ہی خوبصورت ہے. اس میں سفید میں آتا ہے. سفید میں یہ ماشاء اللہ بہت ہیوی ہے. موبائل میں یہ صحیح کلیئر نہیں نظر نہ آتا ہے لیکن ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے اور ہیوی چکی والا ہے. اس کا 45,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. اس میں کمی بیشی ہوگی. اگر پورا لاٹ کوئی لیتا ہے تو اس میں خاصی کمی بیشی ہو جاتی ہے. اگر فی پٹا کوئی لینا چاہتا ہے تو پھر 45,000 روپے سے کم ہوگا. 43-44 ایسا ہی ملے گا. میں بھائی کا نمبر دوں گا تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. 0313-95-63-857 دیسے رہے. شکیل احمد بھائی کا نام ہے. اس کے پاس خوبصورت مال ہے تو پھر آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ یہ چکر وہ بہت ہی خوبصورت اور فل سائز میں یہ چکیا چکر ہے. ماشاء اللہ 4-4-5-5 مہینے کے دمبے ہی بہت ہی خوبصورت اور ساتھ میں پھر یہ دو بھی ہے. اس کا بھی 60,000 روپے ڈیمانڈ ہے اور ایک یہ 5 پٹے ہیں. ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے یہ چکر. ماشاء اللہ بہت ہی نایاب اور بہت ہی خوبصورت چکر اور لینتھ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے. جی 60,000 روپے دی اور سو پوری بکی گی 1,10,000 میں یہ جوڑی ملے گی لاسٹ میں. تو جس بھائی کو سمجھ آئے میں بھائی کا نمبر دوں گا پھر رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ یہ چکر ہے. یہ 5 دانے ہیں. 60,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور ہیوی چکی والا ہے. جو بھی بھائی لینا چاہتا ہے میں نمبر دوں گا رابطہ کرے. نمبر دوں آیا 0331-57-56-598 نم دسے رفیع اللہ بھائی کا نام ہے. جس بھائی کو بھی پسند آئے تو وہ پھر رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ یہ چکر ہے. رفیع اللہ بھائی کے ساتھ ایک اور جوڑی بھی ہے وائٹ میں بہت ہی خوبصورت. تو زیادہ سے قیمت ہے. حدیث سے قیمت ہے. 1,40 جوڑی کا مانگ رہے. تو جس بھائی کو بھی پسند آئے رفیع اللہ بھائی کا جو نمبر دیا اس پہ رابطہ کر سکتے. ان شاء اللہ اس میں کمی بیشی ہوگی. یہ فکس ریٹ نہیں ہے. تو جس بھائی کو بھی سمجھ آئے رابطہ کر سکتے. ماشاء اللہ یہ بھی چکر ہے. اس کا 60,000 روپے مانگ رہے اور اس کا 55,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور بعد میں یہ دو جو ہیں اس کا 40,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ بھی رفیع اللہ بھائی کا مال ہے. تو جس بھائی کو بھی پسند آئے تو رفیع اللہ بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کوآپریشن ہوگا. یہ فکس ریٹ نہیں ہے. اس کے ساتھ اور بھی مال ہوتا ہے. 2023 قربانی پہ لگنے والا تو رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ یہ جوڑی چکر ہے بہت ہی خوبصورت ہے اور چکی بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. لینتھ بھی صحیح. حدیث قیمت ہے لانا. حدیث قیمت ہے. اس کا 95,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. جوڑی کا 95,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کا. تو انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی. جو شکیل بھائی کا نمبر دیا ہے اس پہ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ آپ کو اچھی قیمت میں مل جائے گی. ماشاءاللہ یہ خوبصورت دو بچے جوڑی میں 90,000 روپے اس کا ڈیمانڈ ہے. 45,000 روپے اس کا مانگ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت ہے ماشاء اللہ. اسٹینڈنگ وائز اس کا بہت ہی خوبصورت ہے. یہ چکر ماشاء اللہ چکی بھی بہت ہیوی ہے ماشاء اللہ خوبصورت. اور یہ جوڑی ہوگا 80,000 روپے بکی گی. جوڑا جوڑی مل جائے گا 80,000 روپے تک. اس میں بھی کوآپریشن کرے گا لیکن 80,000 روپے لاسٹ ڈیمانڈ اس کا کر رہا ہے. موبائل نمبر دیا آیا 0313-0199-766. نم دسرے گلشاد بھائی کا نام ہے. ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جوڑی ہے.
تو جس بھائی کو بھی سمجھ آئے تو رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ ایک اور خوبصورت وائٹ میں ہیوی دمبا ہے, اس کا 85,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت ہے ماشاءاللہ. ماشاءاللہ یہ خوبصورت جوڑا ہے افغانی دمبا چکیا, ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت, اس کا 1,10,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. جس بھائی کو بھی سمجھ آئے وہ لے سکتے ہیں. نمبر دیوے موبائل نمبر 0310-84-89-851. نم دسے رہے صرف اللہ بھائی کا نام ہے, تو جس بھائی کو بھی سمجھ آئے رابطہ کر سکتے ہیں. 1,10,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی اس میں. ماشاءاللہ اس کا 63,000 روپے مانگ رہے ہیں, ابھی کھیرا ہے. ویڈیو کا کرتے ہیں یہاں پر اختتام. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.